خبروں کی وادی کے کشمیر کا رنگ، خبروں کی وادی کے کشمیر کا رنگ، بتاتا ہے جس میں وہ ہے یہ زمانہ، یہ زمانہ، یہ زمانہ، یہ زمانہ، یہ زمانہ۔ معزز ناظرین اکرام، بیک نظر میں آپ کا استقبال ہے۔ آئیے نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبروں پر۔ راجستھان میں گو رکشکوں کا ہنگامہ، اتر پردیش میں یوگی آدتیہ ناتھ کی قابل اعتراض تصویر پوسٹ کرنے کے الزام میں اسٹوڈنٹ لیڈر عبدالرزاق گرفتار، پاکستان میں سسرال کے مظالم کا شکار محمدیہ بیگم کی مدد کے لیے سشما نے بڑھایا ہاتھ، یو پی میں جلد ہی ہوگی اینٹی رومیو اسکواڈ کی تشکیل، کیشو پرساد موریا کا اعلان، حج اور عمرہ کے لیے آنے والے تمام مسلمانوں کے احترام کو یقینی بنایا جائے گا، سعودی عرب نے آج اعلان کیا ہے، وزیر اعظم نے پارلیمنٹ سے غیر حاضر رہنے پر بی جے پی اراکین کی تنبیہ کی، پی ای ایس کالج کے ذمہ داروں کی دھمکیوں کے سبب لاپتہ ہوا تھا راشد، بابری مسجد رام جنم بھومی تنازع باہمی رضامندی سے حل کرنے کا سپریم کورٹ کا مشورہ، بابری مسجد کے انہدام کے بعد سے زیر التوا عرضی پر بھی عدالت فیصلہ کرے گی، اویسی کو ایسی امید ہے، عراقی وزیر اعظم نے پابندی ہٹائے جانے پر ٹرمپ کا شکریہ ادا کیا، یوگی نے مودی اور شاہ سے کی ملاقات، وزرا کو سونپے جانے والے محکموں پر کیا تبادلہ خیال، یوانیکا ٹرمپ کو وائٹ ہاؤس میں دفتر دیا جائے گا، ایکشن میں یوگی آدتیہ ناتھ، 24 گھنٹے میں الہ آباد میں 2 مضبوط سیل، اتراکھنڈ ہائی کورٹ کا حکم ملک کی 2 ندیوں گنگا جمنا کو دے زندہ شخص کا درجہ، امریکہ نے سعودی عرب سمیت 8 مسلم اکثریتی ممالک پر لگائی نئی پابندیاں، کیرل کے ضلع کوزی کوڑ کار لاری ٹکر، 2 بچے ہلاک، 4 زخمی، اجودھیا تنازع کے تصفیہ کے لیے سپریم کورٹ کی تجویز کا راشٹریہ مسلم منچ نے خیر مقدم کیا، تریپورہ میں بی جے پی کارکنوں پر حکمراں کمیونسٹوں کی ظلم و زیادتی کی گورنر سے شکایت، سینئر کانگریس رہنما ویلار روی نے اجودھیا تنازع پر سپریم کورٹ کے فیصلے کو سراہا، سری لنکا نے پھر 10 ہندوستانی ماہی گیروں کو گرفتار کر لیا، بنگال میں زہریلی شراب پینے سے 9 افراد ہلاک، کئی بیمار، بابری مسجد رام جنم بھومی تنازع فریقین کو منظور، نہیں سپریم کورٹ کا مشورہ، امریکہ نے شمالی کوریا کے بارے میں اسٹریٹیجک تحمل پالیسی ختم ہونے کا اشارہ دیا، سفری پابندی فہرست سے عراق کا نام ہٹانے پر عراقی وزیر اعظم کا امریکہ سے اظہار تشکر، فرانس اور جاپان ایشیا پیسیفک خطہ میں آزاد اور کھلے سمندر نظام کے حق میں، ایسا شینزو آبے کا خیال ہے، دمشق کے مضافات میں شامی فوج و باغیوں میں خونریز جھڑپیں جاری، کشمیر میں نوروز تہوار کی تقریبات شروع، وادی میں سرکاری تعطیل کا اعلان، یوگی آدتیہ ناتھ کے مٹھ کے خزانے اور گو شالہ کی چابیاں مسلمانوں کے پاس ہوتی ہیں، بغداد میں کار بم دھماکہ، 23 افراد ہلاک، غیر مروج کرنسی جمع کرنے کے معاملے پر سپریم کورٹ کا مرکز اور ریزرو بینک کو تازہ نوٹس، اپنے اشعار سے ہندوؤں کے جذبات مجروح۔